бизнес, чак сум мере срки кој гаме дуј бизнес не. Мере дуј меду кој бизнес не е, мере иске лава дуј чаман ме импорт експорт. Мене експорт ме тим да пак тава пен ивад Пакистан ки дивот ми. Ор мера бизнес чуј Карачи, Лаур, Исламабад ме. Иси ке сап ме конструкшн ка би кам кара ау. То ис вожа се дуј ме апко бата ау ке мере хилаф дуј کبھی بھی آپ دیکھ رہے اسٹریم میں جو ہے زندگی میں جو ہے اگر میرے خلاف کوئی ایک بھی پرچہ ہوا آپ لوگوں کے سامنے جو ہے میں یہ کہتا ہوں کہ میرے جو بھی باتیں وہ سارے جو ہے جھوٹ بن گئی. لیکن میرے ساتھ جو ہے گنڈا گروپ ہے جس میں گنڈا گروپ جو ہے وہ ایک ہے نجیب بازئی اور ایک جو ہے سعید بازئی اور ایک جو ہے سمیع اللہ بازئی جو سیف اللہ بازئی کا بیٹا ہے. یہ مجھے جو ہے بار بار تین دن سے مسلسل مجھے کالے اور پتھر مانگنے کے چکر میں تھے. تو میں نے یہ جو ہے 19 جولائی کو جو ہے نجیب بازئی سمیع اللہ بازئی اور یہ سعید بازئی آئے کوئٹہ میں لینڈ مائک کا بھی یہی جو ہے سرغنہ ہے جس میں جو ہے مطلب اس لوگوں نے ایک بزنس بنایا ہوا ہے. اور میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ میرے جو ہے اس کے علاوہ جو ہے کوئٹہ سٹی میں جو کاروبار ہے اتنا میرے بزنس کراچی میں بھی ہے, لاہور میں بھی ہے. میں اس مطلب جو ہے چمن انڈسٹریز ہوں کے بارے میں یہی چیتا چار دن پہلے پرائم منسٹر آف پاکستان سے میری میٹنگ ہوئی جو اس میں سی ایم بلوچستان بھی موجود تھا. میں نے کہا ہمارے چمن کو جو ہے انڈسٹریز زون دیا جائے. لیکن بدقسمتی سے جب میں اس طرح گنڈک لوگوں کو جو ہے دیکھتا ہوں تو میرے سب سے پہلے جو ہے آپ صفحہ برادری ساتھی برادری پہ جو ہے سب سے پہلے کہ آپ لوگ اس میں وہ سپورٹ نہ کریں. دوسری جو ہے میرے جوڈیشلی خاص کر کے جیسے وکیلوں پہ کہ وکیل نظرات آپ کے لیے فیس ہر جگہ آپ کا فیس جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو مقرر کی ہوئی ہے آپ کو سیل ایسے پہ بھی ملتے ہیں, لیکن گنڈا اور دہشت گردوں گروپوں سے آپ لوگ فیس نہ لیا کریں. اور جج برادری سے میرے کہ آپ لوگ اس طرح گنڈا لوگوں کو اور اس طرح جو ہے لینڈ مافیا کو اگر آپ لوگ جو ہے ضمانتیں دیتے ہیں تو یہ ہمارے بزنس کمیونٹی کے لیے سخت نقصان ہے. میں نے خود انڈسٹریز زون 1000 ایکڑ کے لیے جو اپلائی کیا ہوا ہے چمن میں, لیکن میں نے جب یہ چیزیں دیکھ لیا میں نے کل بھی ساتھی حضرات کو کہا کہ میرے اس ایک ڈیلرشپ کی بزنس کا چوتھے حصے پہ جو ہے مجھے انٹرنیشنل دنیا میں ہر جگہ پہ جو ہے مطلب انٹرنیشنل ٹیم مل رہا ہے. آج کل آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں $500,000 پہ نیشنل ٹیم مل رہی. اور یہ ہونڈا لوگ میں نے جو ہے اس کے خلاف پرچا کاٹا, یہ اس کے خلاف جو ہے میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ اس کے خلاف جو ہے عید کے بعد جو ہے بھی وہاں پہ جو ہے 2 پرچے اور بھی ہوا ہے. یہ اس کا پرچہ ہے نجیب بازئی, سعید بازئی, سمیع اللہ بازئی. یہ جو اس کا دوسرا پرچہ ہے جو اس کے اوپر جو ہے پھر عید کے بعد جو ہے کاغذ دیا ہے. اور میرا پرچہ بھی یہ تیسرا پرچہ ہے. میرے آپ لوگوں سے یہی ہے کہ مجھے جو ہے مطلب اریسٹ جو بھی لوگ کرتے ہیں وہ کر لیں اس لوگوں کو, لیکن میں کہتا ہوں سخت سے سخت سزا دی جائے. ابھی میرے تو اپروچ ہوئے ہیں سی ایم تک یا مطلب آئی جی تک, ایک عام دکاندار کا کیا ہوئے, ایک عام مطلب ایک ریڑی والا کا کیا ہوئے, یا پھر کون کون بتا دیں گے. رحیم صاحب کا تو ہوئیں گے کسی کا نہ کسی کے ساتھ جو ہے اپروچ. ایک عام لیاقت بازار کا دکاندار کیا کریں گے. آپ کو پتہ ہے لیاقت بازار میں جو ہے لوگوں سے بتا لے رہے ہیں نجیب, آپ لوگوں کو پتہ ہے کھنداری بازار پہ بتائی لے رہے ہیں. اور میں آپ کو ایک چیز صرف بتانا چاہ رہا ہوں, سارے بزنس کمیونٹی سے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ایک بھی بندہ دیکھ لے کہ وہ جو ہے 80-80 کلاشن کو جو پھرا رہے ہیں اس کا خرچہ کیسے برداشت کرے, اور 80-80 کس طرح جو ہے 80-80 لوگوں کا جو ہے کلاشن کو کلچر اور راکٹ لانچر اٹھائے ہوئے. اور میں خاص کر دوسری بات یہ جو ہے کہنا چاہتا ہوں, کل بھی مجھے پتہ نہیں ہوگا کہ میرا زندگی رہیں گے یا نہیں رہیں گے. یہ میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں 9 کالوں سے 9 نمبر کالوں سے مجھے ابھی بھی کالے ہار ہے کہ نجیب کے اوپر جو ہے پیر نہ کرے. میرے زندگی کا مجھے کچھ پرواہ نہیں, لیکن آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کو میری زندگی عذاب ہوئی کہ میرے لیے بھی زندگی عذاب نہ کرے اس طرح. میں یہ آپ کو دیکھ ابھی بھی یہ آپ لوگ جو نزدیک سے دیکھیے کتنے جو 9 کالوں سے آئے ہوئے, کوئی میجر کوئی وہ اس کے پیچھے جو لوگ مافیا بیٹھے ہوئے. آپ لوگ آج ساتھی حضرات بھی اس پہ جو نوٹس لے لیں جوڈیشلی لے لیں. میں خاص کر کے سی ایم بلوچستان, چیف سیکرٹری آئی جی بلوچستان, آئی جی ایف سی سے اور خاص کر کے سی سی پی او سے کہتا ہوں کہ اس طرح گنڈا لوگوں کا کر لے آپ لوگ کوئی نہ کوئی اس کا جو ہے گرفتاری کر لے, کوئی انجام سب دکھا دے کور کمانڈر سرفراز صاحب سے اور ایجنسیوں کے یہ کہہ رہے کہ اسے اپنا کاٹ لے. سرہام کہتا ہوں کہ ایجنسیوں کو کہتا ہوں کہ نہ لوگوں کو جو ہے 9 نمبر کے ڈرا لے اور نہ میں 9 نمبر سے ڈرتا ہوں. میں سب کہتا ہوں سیکٹر کمانڈر سے
एम आई से सेक्टर कमांडर आई सी आई से दोनों से मैंने अप्रोच किया हुआ है कि सर खुदा रहा हमारे बलूचिस्तान पे रहें, कोई बंदे को अगर जरूरत है तो आज हमाल रोड पे जो है लाहौर पे कोई बंदा जो है 10 क्रश उनको भी करा दे, लोगों ने जो है रॉकेट लॉन्चर उठाए हुए थे। आप लोगों में ये नहीं है कि कभी आप लोगों ने इसका कोई रॉकेट लॉन्चर नहीं दिखाया, कोई इसका जो वहाँ पे जो शके जो है गाड़ी पे मतलब एक लगा हुआ है। आप लोग साफी हजरा खुदा को माने, खुदा करे कि आप लोगों को भी आ जाए, टूरिस्टी को भी आ जाए, तहफ़ ये बिजनेस कम्युनिटी जो है ये मुल्क की मैशियत की दिल की हड्डी है। जब आप लोग साथ नहीं देंगे बिजनेस कम्युनिटी के साथ, रहीम साहब क्या कर रहे, हजरत भाई क्या कर रहे थे, महंगल साहब क्या कर रहे थे, ना मैं अचगजय हूँ, मैं जो मैं अचगजय हूँ, मेरे बिजनेस कम्युनिटी से मेरे ये ब्रांड है टूटा कोटा मोटर जो ये सब जनऊन मुल्कों में जो है इसका जो ब्रांड है, लेकिन मैं सिर्फ आप लोगों को आखिर में ये कहना चाह रहा हूँ कि इस मुल्क पे नहीं इस सूबे पे आप लोग ब्रेक करें। मुल्क का जो भी मैशियाल है मतलब पार्लियामेंट रोड पे मेरा दफ्तर है, अगर पार्लियामेंट रोड पे किसी ने स्टोर भी दिखाया किसी को कोई जरूरत करें, हमारा एयरपोर्ट रोड पार्लियामेंट रोड से ऊपर है। मैंने आज से जो है 2 साल पहले एक मैकडोनल्ड का जो है केएफसी का मैंने अप्लाई किया हुआ है, रोड पे जो है 2 दफा जो है 10-10 गाड़ियाँ गुजरी, उसने जो है उसे टाइम पे नो करवा दिया, या फिर आप लोगों का जो है अलग सही नहीं। तो मैं सबसे ज़्यादा जो है इस तरह बंदे लोगों का और इस तरह और बाकी जो भी आप लोगों का कोई सवाल है मेरे ऊपर।